मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। देखें, हम सब मुसलमान हैं, जितने भी यहाँ लोग जुमा पढ़ने के लिए आए हैं उनको इसमें तो दो राय हो नहीं सकती। जो भी कलमा गो हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कायल हैं, वही लोग आए हैं जुमे की नमाज़ पढ़ने के लिए। तीन तरह के तबक़ात हैं, कुछ तो बिल्कुल गैर मुस्लिम हैं, उनमें अगर बयान हो तो वो तो बिल्कुल ही अलग होगा, उनको तो हम इस्लाम की हक़ानियत समझाएंगे। लेकिन जो मुस्लिम हैं उनमें भी अब दो तरह के मुस्लिम पैदा हो गए हैं, यानी पैदा तो नहीं हुए, बन गए हैं। एक, जिनको इस्लाम पे इत्मीनान है लेकिन अमल नहीं हो पा रहा उनसे। दूसरे वो लोग हैं जिनको इस्लाम के बारे में अब शकूक व शुबहात पैदा हो गए हैं, यकीन नहीं है, इत्मीनान नहीं है, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगियों में अब इस्लाम पे मजबूती से अमल नहीं हो रहा। अच्छा, जो इस्लाम पे मजबूती से अमल करने वाले लोग हैं उनको भी अब बहुत सारी चीज़ों में कन्फ्यूजन पैदा हो गई है कि पता नहीं ये इस्लाम का ऑर्डर है भी या नहीं है। इन तमाम मौज़ूआत पे मैं बहुत दफ़ा बात कर चुका हूँ। आज जो मैं चंद बातें आपके सामने करूँगा वो ये है कि अगर आपको इस्लाम के बरहक़ होने का यकीन है, कुरान के बरहक़ होने का यकीन है, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बरहक़ होने का यकीन है, तो इस्लाम की बेसिक तालीमात हैं क्या, तो वो नंबर लगा के वो बस आपकी खिदमत में पेश करूँगा और फिर पतली गली से निकल जाऊँगा इंशाअल्लाह। कनाडा में तो चौड़ी गलियाँ ही हैं, कोई पतली गली नज़र नहीं आ रही। लेकिन बहरहाल देखें, इस्लाम के जो बुनियादी अहकाम हैं, जब भी कोई गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल करता है तो चंद बुनियादी अहकाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बताए हैं, तो हम सबको फोकस करने हैं, उसमें किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं है, क्योंकि हर मसले में आज एक इख्तिलाफ भी डाल दिया गया है। आप जब YouTube पे जाएंगे, एक स्कॉलर क्या कह रहा है, दूसरा स्कॉलर क्या कह रहा है, तीसरा स्कॉलर क्या कह रहा है, छोड़ दें इसको, चलेगा। आपके धूप पड़ रही थी आंखों में? अच्छा, चले, मर्जी है, जब आप थक जाएं तो हटा दें। मुझे वैसे धूप से कोई टेंशन नहीं हो रही, आपको हो सकती है टेंशन धूप से। सॉरी, नाराज ना हो। अच्छा, खैर। तो बेसिक तालीमात तो अज़म करें हम सब ने उन तालीमात को फॉलो करना है। सबसे पहले इस्लाम का आगाज़ किससे होता है? अक़ीदा तौहीद से। इस्लाम की बेस क्या है? तौहीद। तौहीद किसे कहते हैं, इसको समझने की ज़रूरत है। देखें, यहूद व नसारा की बुनियाद भी तौहीद थी। कुरान से हमें पता चलता है, तौरात से पता चलता है, इंजील से पता चलता है, तमाम आसमानी किताबों से, कि तमाम पैगम्बरों ने हमें दावत एक खुदा की दी है। तमाम आसमानी मज़ाहिब में देयर इज़ नो गॉड एक्सेप्ट अल्लाह। सेंटेंस आपने कंप्लीट करना है, जब मैं उसको अनकम्प्लीट छोड़ूंगा तो वो कंप्लीट आपने करना है। हम जब स्कूल में जाते थे एग्ज़ाम देने के लिए, फिल इन द ब्लैंक्स होता था, उस पर नंबर मिलते थे। तो आप भी जब ब्लैंक को फिल करेंगे तो मैं आपको नंबर दूंगा, मतलब दिमाग में नंबर दूंगा कि आप पूरी तवज्जो के साथ मेरी बातों को सुन रहे हैं। तो इस्लाम में जो पहली बेस है, जो पहली बुनियाद है, जिसके बगैर अल्लाह हमें इस मुस्लिम मानने के लिए, मोमिन मानने के लिए तैयार नहीं है, वो बेस क्या है? अक़ीदा तौहीद। तमाम मज़ाहिब की बेस क्या है? जो आसमानी मज़ाहिब हैं, अक़ीदा, अब कंप्लीट कर लेना, तौहीद। लेकिन गड़बड़ क्या हुई है? देखें, इंसान की हमेशा से आदत रही है कि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो मुश्तरका होती हैं, उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होता। लेकिन जब इंसान ख्वाहिशात नफसानिया का ग़ुलाम बनता है, यहाँ मैं कोशिश करूँगा बहुत हल्की उर्दू इस्तेमाल करूँ, ख्वाहिशात नफसानिया का ग़ुलाम थोड़ी गाढ़ी हो गई है तो अच्छा, वो तो आप तो समझते हैं ना, सारे नहीं समझते। जो यंग बैठे हैं वो कहते हैं ये पता नहीं खुदूदान मैदा में हालत खाना जंगी, क्या मतलब है इसका? तो जब इंसान अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागता है, दिल की चाहतों के पीछे भागता है, तो वो क्या करता है कि बहुत सी चीज़ों की डेफिनेशन को चेंज कर देता है। फिर वो, मिसाल के तौर पर, आप अगर शराब पीना चाहते हो, सबको पता है बुरी चीज़ है, तो आप उसको थोड़ा सा लेबल क्या लगा दोगे? चेंज कर दोगे उसको। आप कहोगे कि ये शराब नहीं है। जैसे हदीस में आता है कि क़ुर्ब क़यामत में लोग शराब का नाम तब्दील कर देंगे और दबा के पीना पिलाना शुरू कर देंगे, नाम चेंज कर देंगे। चर्स को आप एंटी डिप्रेशन, चर्स तो लोग यहाँ समझते नहीं, लेकिन जो इंडिया पाकिस्तान से होने वाले हैं वो समझते होंगे चर्स किसे कहते हैं। तो एंटी डिप्रेशन नाम दे दोगे आप उसका। तो इसी तरह खूब अच्छी तरह समझें कि लोगों ने क्या किया
کہ بہت سے جب مذہبی اسکالر نے جب دیکھا کہ عقیدہ توحید جو قرآن و سنت نے یا تورات اور انجیل نے بیان کیا ہے، اس توحید کے لفظ سے تو لوگوں کو محبت ہے، توحید کے لفظ سے لوگ دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے مارکیٹ میں پرانی چیزیں نہیں چلتی، مارکیٹ میں ہمیشہ کیا چلتی ہے؟ اسے بول لینا نئی چیز. جب بھی کوئی نئی چیز مارکیٹ میں آئے گی تو اس کے خریدار بہت ہوں گے. تو عقیدہ توحید نیا نہیں ہے، یہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے. یہ کہاں سے چلا آ رہا ہے؟ ڈارون کی نظر میں بندر سے چلا آ رہا ہے، ہماری نظر میں کہاں سے چلا آ رہا ہے؟ آدم علیہ السلام کی. تو آدم علیہ السلام سے عقیدہ توحید چلا آ رہا ہے اور اس کی ڈیفینیشن بھی سیم ہے. اب ہوا یہ تھا کہ جب یہ عقیدہ توحید بیان کیا جاتا تو اس میں اٹریکشن ظاہر ختم ہو گئی. تو کچھ لوگوں نے کیا کیا، یہود و نصارہ میں کچھ یہود نے، کچھ عیسائیوں نے، زیادہ کام یہ عیسائیوں نے کیا، انہوں نے ایک نئی چیز مارکیٹ میں لائے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم وہ اللہ کے بیٹے ہیں. تو ظاہر ہے ایک نئی چیز جب مارکیٹ میں آئے گی تو لوگوں کے کان کھڑے ہوں گے نا، تو لوگ سارے ادھر آنا شروع ہو گئے. پھر انہوں نے اس پہ کتابیں لکھی اور وہ ایک پورا عیسائیوں کا فرقہ بن گیا. بھائی یہ تو توحید کے خلاف ہے. انہوں نے کہا نہیں بھی توحید میں یہ کہاں ہے کہ کوئی اللہ کا کوئی بیٹا ہے یا نہیں، خدا تین بھی ہیں ایک بھی ہے. بہرحال وہ جو انہوں نے پوری کتابیں لکھی، کتابوں کی کتابیں سیاہ کر دیں، اور تثلیث کا جو عقیدہ ہے یہ عیسائیت کا حصہ بن گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہود و نصارہ نے جس ٹریک پہ یہود و نصارہ چلے ہیں نا، میری امت بھی اس ٹریک پہ چلے گی. صحیح حدیث ہے یہ. فرمایا یہاں تک کہ ان میں سے کوئی اگر کسی گوہ کے بل میں گھسائے تو یہ امت بھی ان کی اتباع میں گوہ کے بل میں گھسے گی. یہ مثال دی ہے کہ انسان کسی بل میں رہ سکتا ہے. بولے نا بھائی، ہم بجلی کے بلوں میں رہ رہے ہیں، ہمارا حوصلہ ہے، لیکن بل جو سانپ بناتا ہے بل، کوئی انسان گھس سکتا ہے اس میں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پچھلی امتیں نے اگر کوئی الٹا کام کیا نا تو تم بھی کرو گے. لیکن اس امت میں ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنا دی کہ پچھلی امتیں پوری گمراہ ہوئی ہیں، میری امت لا تجتمع علی ضلالہ، پوری امت کبھی بھی گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی. تو کچھ لوگ غلط ہوں گے تو صحیح لوگ بھی ہمیشہ رہیں گے. تو یہود و نصارہ میں کچھ گڑبڑیں ہوئیں، لیکن وہی گڑبڑیں ہماری امت میں، اس امت مسلمہ میں بھی پیدا ہوئیں، مگر ان گڑبڑوں کے خلاف رد کرنے والے بھی کہاں پیدا ہوئے؟ اسی امت میں. تو وہ گڑبڑیں کیا پیدا ہوئی ہیں؟ جیسے یہود و نصارہ میں عیسائیوں نے خاص طور پر عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا کے بھی کہا کہ ہم توحید پرست ہیں. ایسے ہی میرے بھائی مسلمانوں میں بہت سے لوگ ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے معبود کا مفہوم ہی لوگوں کے دلوں میں غلط بٹھا دیا اور کہا کہ وہ شرک کرنے کے باوجود کہا کہ ہم ایک خدا کو مانتے ہیں. وہ کیسے گڑبڑ ہوئی ہے؟ پہلی بات انہوں نے کہا کہ دیکھو بھائی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے علاوہ بھی مدد طلب کرنا جائز ہے، بازاروں سے بھی مدد مانگ سکتے ہو، نبی سے بھی مدد مانگ سکتے ہو، فرشتوں سے بھی مدد مانگ سکتے ہو. جب اس سے کہا گیا بھائی ایاک نعبد و ایاک نستعین، قرآن تو ہم سے دن میں 5 دفعہ یہ معاہدہ کرواتا ہے، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تو پھر آپ کسی اور سے مدد کیوں مانگ رہے ہو؟ کیوں کہہ رہے ہو یا علی مدد، یا رسول اللہ مدد، یا غوث آدم مدد، اور مزاروں پہ جا کے سردے کر کے قبروں کو کیوں پکار رہے ہو آپ؟ تو انہوں نے کہا بھائی ہم خدا کو تو ایک ہی مانتے ہیں. اللہ کتنے ہیں؟ دیر از نو گاڈ ایکسپٹ اللہ. ہم کب کہہ رہے ہیں کہ یہ معبود ہیں، یہ خدا ہیں؟ ہم کب ان کی عبادت کر رہے ہیں؟ تو ان سے کہا جاتا ہے بھائی دعا مانگنا بھی تو ایک عبادت ہی ہے. انہوں نے کہا کس نے کہا؟ کون سی ڈکشنری میں لکھا ہے کہ دعا مانگنا عبادت ہے؟ تو ہم نے کہا بھائی قرآن کہہ رہا ہے وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارے گا اس کا انجام اچھا نہیں ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. تو یہ تو قرآن بار بار کہہ رہے بھائی عبادت اور مدد کس سے ہوگی؟ بھائی حدیث میں آتا ہے الدعاء مخ العبادہ، دعا تو عبادت کا جزو اعظم ہے. عبادت کی سب سے بڑی قسم کیا ہے؟ بول لیں نا، دعا ہے. تو دعا عبادت ہی ہے. تو انہوں نے کہا بھائی دعا عبادت جب بنے گی جب ہم اللہ کے علاوہ کو پکاریں یہ سمجھ کے کہ یہ خود ہماری مدد کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم ان کو پکاریں گے، اللہ نے ان کو اختیارات دیے ہوئے ہیں. جیسے حکومت اختیارات بانٹتی ہے نا، دیکھو پاکستان میں پانی کا وزیر الگ ہے جس کا کام ہے پانی نہیں دینا، یعنی دینا. گیس کے وزیر، سوئی گیس کے وزیر الگ ہے نا، جو بھی مختلف، مجھے تو وزارتوں کی پوری قسموں کے نام نہیں آتے. گٹر کے ڈھکنوں کے وزیر الگ ہیں.
جتنے زیادہ وزیر ہیں اتنے ہی مسائل کھڑے ہوتے ہیں. لیکن خیر یہ تو دنیا میں ہوتا ہے نا. لیکن وہ کہتے ہیں دیکھو بھائی اللہ تعالیٰ نے اپنی طاقت اور قدرت سے پیغمبروں کو بھی کچھ اختیارات دے رکھے ہیں. یہ تو اللہ کے پاس ہے بھائی. اللہ کہتا ہے بھائی میں نے اولاد دینے کا اختیار فلاں کو دے رکھا ہے, میں نے جاب دینے کا اختیار فلاں کو دے رکھا ہے, میں نے فلاں کو اختیار فلاں کو دے رکھا ہے. تو اللہ اگر کسی کو اختیار دے دے تو ہم اللہ کو مانگیں یا اس سے مانگیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو خوب اچھی طرح سمجھ لیں یہ وہی گڑبڑ ہے جو کس نے کی تھی, یہود و نصارہ نے اپنے دین میں کی تھی. اللہ کہتا ہے میں نے اپنے اختیارات کسی کو, منہ سے سینٹینس کمپلیٹ کریں, ٹائم کا مقابلہ سخت ہے, دھوپ میں بیان ہو رہا ہے تو آپ کو ذرا میرا ساتھ دینا پڑے گا, پکا کر کے جا رہا ہوں نا سبق میں. تو اگر توحید ہی ڈھیلی ہے تو پھر آگے تو پروگرام بڑھ گیا, اسلام کا پروگرام شروع سے ہی کیا ہو گیا, برباد ہو گیا. تو عقیدہ توحید پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے بھائی.